बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने आपको काफ़ी अरसे पहले एक वीडियो दी थी, उस रेफरेंस में ये वीडियो बना रहा हूँ। और आपको मैंने कहा था कि जब हम इस वबा से बाहर आएंगे तो एक नई दुनिया होगी। वो दुनिया कैसी होगी, क्या हो चुका होगा। और अब इस वीडियो के ज़रिए मुझे आपको ये पैगाम देना है कि क्या क्या हो चुका है, क्या क्या होने वाला है और ये सब कुछ हो क्यों रहा है। कुछ चीज़ें आपने इस दौरान बहुत अजीब अजीब सुनी, बहुत कुछ बदला गया। रिक्वेस्ट आपसे ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आने वाली वीडियोस के लिए भी मेरे साथ रहें ताकि वो सिलसिला जुड़ा रहे। ये सिलसिला जुड़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो कुछ मैं आपको देना चाह रहा हूँ आपको वो मिलता रहे। और शेयर करें वीडियो को, ऐसी वीडियो को शेयर करें ताकि मैक्सिमम मुझे आप लोगों का फीडबैक इस वीडियो पे ज़रूर चाहिए कि आप क्या समझते हैं कि हमारी ये बात जो हमने सोची, जो हम उस वक्त से कर रहे थे, जिसके ऊपर हमने फ़िक्र की और आज इस वीडियो को आपके आगे रख रहा हूँ, ये आप इससे मुतमईन है कि नहीं, या आपका क्या ख्याल है। 2020 में जो अल्फाज आपने सुने, क्वारंटाइन या लॉकडाउन, ये तमाम क्या आपने पहले कभी सुने थे? नहीं सुने थे। लॉकडाउन क्यों किया गया? हमें घरों में क्यों बंद किया गया? क्या ये जरासीम 6 फुट का है जो नॉक करके आता है, खिड़की से झांक के आता है, टाप के आता है, घर में रहने से हम बच सकते हैं? ये क्या तमाम चीज़ें क्या हैं? तो इसको जब हम जानते हैं, तो मैं जब इस नतीजे पे पहुंचता हूं, जब मैं इसके ऊपर काम करता हूं, तो मुझे लगता है कि ये जो ताकतें हैं जो ऑपरेट करना चाहती हैं, अब उसे कोई कहता है तेरा खानदान है, कोई कहता है एलुमिनाटीज है, कोई क्या नाम लेता है, मगर बहरहाल तमाम लोगों का मतलब वही होता है जो सब समझते हैं। उन ताकतों को आपके घूमने फिरने से डर लगता है, उन ताकतों को आपकी ट्रैवलिंग से डर लगता है, उन ताकतों को अच्छा नहीं लगता कि जब आप एक शहर से दूसरे शहर जाएं। मेरी बहुत सारी बातें कोड में होंगी, प्लीज़ इसको समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं ज़्यादा खुल के नहीं बोल सकता। उन लोगों को एक मुल्क से दूसरे मुल्क सफ़र करने में उन्हें एतराज़ है, रुकावट डालते हैं उसके अंदर। और उनको आपके हज और उम्रे से ख़ास तौर पे एतराज़ है। नहीं चाहते वो लोग कि आप इस तरफ कोई अनजान नया आदमी आए, कोई बाहर शहर से आए, कोई मक्का में दाखिल हो, मदीना दाखिल, अच्छा नहीं लगता उनको। और वो कोशिश कर रहे हैं इसके ऊपर। इसीलिए उन्होंने जो आपको निज़ाम दिया, जिसकी बात आपसे मैंने शायद 8-10 महीने पहले कही थी, कि इनको घरों में रखो, इनको एक नई दुनिया दो जिसके अंदर ऑफिस ऑनलाइन हो, जिसके अंदर बिजनेस ऑनलाइन हो, जिसके अंदर शॉपिंग ऑनलाइन हो, जिसके अंदर स्कूल ऑनलाइन हो, डॉक्टर ऑनलाइन हो, शादी ऑनलाइन हो, नमाज भी घर पे पढ़ो। अब अगर आपको ट्रैवलिंग करनी है तो आपके लिए वैक्सीन की शर्त लगा दी गई है और बगैर वैक्सीन के आपको नहीं जाने दिया जाएगा। लेकिन मुझे बताइए कि अगर आपको ट्रैवलिंग करना है तो क्या बाईद है कि वो आपके ऊपर चिप की शर्त लगा दें कि जिसकी चिप लगी होगी वो ट्रैवलिंग कर सकते हैं। तो फिर मुझे उम्मीद है कि शुरू में तो शायद कोई आप में से कुछ लोग मना कर दें, लेकिन बहालत मजबूरी जिन्होंने रोज़गार करना है, जिन्होंने इमिग्रेशन करानी है, जिन्होंने विज़िट करना है, वो कहेंगे कुछ नहीं होता यार, लगवा लेते हैं, चिप लगाने में क्या है, ये हमारा क्या बिगाड़ लेंगे। आप लोग ये समझते होंगे कि जी ये हमसे खौफज़दा हैं, मुझ में कोई ख़ास बात है जो डरते होंगे, या इनकी कोई दोस्ती मजबूरी है अरब से, अरब बड़े ख़तरनाक लोग हैं, इनको अरब से बड़ा ख़तरा है इसलिए मजबूरन दोस्ती कर रहे हैं। इनको ना तो अरब से ख़तरा है और ना ही इनको हमसे ख़तरा है। और शायद हम इन 13 ख़ानदानों का या इन इन लोगों का, इस ताकत का शायद हम लोगों को पता ही नहीं, तो मुकाबला कहाँ से करेंगे। लेकिन इन लोगों को अगर किसी इंसान से प्रॉब्लम है, अगर किसी का ये खौफ खाते हैं, तो वो एक ही इंसान, जब मैंने कागज़ लेके बैठा और मैंने कहा कि यार कैलकुलेट करते हैं, चेक करते हैं, जिस तरह वो जायचा निकालते हैं, देखते हैं कि प्लस करते हैं, माइनस करते हैं, डिवाइड करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तमाम फार्मूले अप्लाई करते हैं, कौन सा नाम आता है हमारे सामने जिन से इनको प्रॉब्लम है। एक ही नाम मेरे दिमाग में आया और एक ही नाम मेरे कागज़ पे आया और वो थे इमाम महदी अलैहिस्सलाम।
امام مہدی کے علاوہ کوئی نام میرے دماغ میں نہیں آیا۔ دیکھو اس بات کو غور سے سمجھ لو کہ یہ اس بات کو سمجھ چکے ہیں، جان چکے ہیں کہ آپ سے فزیکل لڑنے کا فائدہ نہیں ہے، فزیکلی آپ سے نہیں جیت سکتے، سامنے آ کر 1 to 1 ہو کر آپ سے نہیں جیت سکتے، ضدی ہیں آپ کو جہاد سے پرابلم نہیں ہے، آپ کو شہادت سے پرابلم نہیں ہے، شہادت سے آپ کو اور زیادہ خوشی ملتی ہے، یہ آپ لوگوں کی ایجوکیشن ہے، اس لیے ان لوگوں کو اس بات سے بہت پرابلم ہے کیونکہ ان کو نہیں مرنا ہے۔ آپ کو مرنے سے پرابلم نہیں ہے، ان کو نہیں مرنا ہے، مقابلہ یہاں پہ خراب ہو جاتا ہے ان کا۔ تو اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جسمانی طور پر تو نہیں، فزیکل طور پر تو نہیں، لیکن آپ کے ذہنوں پہ قبضہ کیا جائے، آپ کو ویکسینیٹ کر دیا جائے، آپ کے اندر چپ لگا دی جائے۔ اور میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا جس کا شاید آپ کو اسکرین شاٹ دکھا دیا جائے، جس کے اندر بل گیٹس اپنے حواریوں سے اور اپنے جو ان کے ماننے والے ہیں، سائنسدان ہیں، ان سے وہ بتا رہے تھے کہ انسان کے اندر بائی ڈیفالٹ 2 جینز ہوتی ہیں، بلکہ ایک ہی جین ہوتی ہے، یا تو وہ اس طرف ہوتی ہے یا تو لیفٹ ہوتی ہے یا وہ رائٹ ہوتی ہے۔ جو رائٹ ہوتی ہے وہ جین اگر کسی میں ہے تو وہ اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے، اسے کچھ بھی ہو جائے وہ اللہ کا دامن نہیں چھوڑتا ہے، وہ اس سسٹم پہ لگا رہتا ہے اور وہ اللہ کی خوشنودی میں اپنی پوری زندگی گزار دیتا ہے۔ اسے آپ جہاد کروا لیں، اس کو آپ اللہ کی راہ میں کچھ بھی کروا لیں، وہ کرتا رہے گا، اپنی زندگی صرف کر دے گا۔ ایک ہے وہ جین جس کو یہ لوگ کہتے ہیں نارمل جین، جس کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں دنیا ہوتی ہے، دنیا چلانی ہے، شادی کرنی ہے، بچے کرنے ہیں، دوستیاں بھی کرنی ہے، انجوائے بھی کرنا ہے، مزے بھی کرنے ہیں، تمام چیزوں کے دماغ میں ہوتی ہے۔ اس کو یہ لوگ عام لوگ بولتے ہیں، نارمل لوگ بولتے ہیں۔ اور بل گیٹس وہاں پر اپنے سائنسدانوں کو کہتے ہیں کہ ہم ضرور ایسی ویکسین بنا سکتے ہیں کہ ہم لوگوں کی اس جین کو جس کے ذریعے وہ اللہ سے پیار سے جوڑتا ہے اسے وہاں سے کاٹ دیا جائے۔ اگر وہ کٹ جاتا ہے وہاں سے تو وہ نارمل انسانوں میں آ جائے گا، جس کو بل گیٹس نارمل انسان کہہ رہا ہے، ہم اس کو اپنی زبان میں جانور کہہ سکتے ہیں۔ ظاہر ہے جو امام مہدی کے لشکر میں شامل ہوگا وہ کتنا بلند اس کا مرتبہ ہوگا، کتنی عزت اس کو اللہ نے دی ہوگی، اور وہ یہ غافل یہ سمجھتے ہیں، یہ کافر یہ غافل یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے لوگ جن کے اندر چپس لگی ہوئی ہوں، ایسے لوگ جس کے اندر ہم نے وہ نظام ہی کاٹ دیا ہوگا، جس کو اللہ سے پیار نہیں ہوگا، تو وہ امام مہدی کو کیا پہچانے گا؟ کہتے ہیں نا اہل ایمان پہچانیں گے، تو ان کا ایمان ہی اگر ہم کاٹ دیں تو پھر یہ پہچانیں گے کیسے؟ تو اگر پہچانیں گے ہی نہیں تو اگر امام مہدی آ بھی جائیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ ان کی خواہش ہے، میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں۔ تو ایسی معاملات کر دیے جائیں کہ امام مہدی کے آنے سے ہمارا جو دجال ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو، اور اس کے راستے میں جو آنے والی پہلی رکاوٹ ہے اور بڑی رکاوٹ ہے وہ امام مہدی ہے، وہ نہ آئے۔ اب یہ ایک پورا کا پورا پلان کے ذریعے کام ہوتا ہے۔ اب جیسے جیسے وہ ہم سے کہہ رہے ہیں ہم وہ کیے جا رہے ہیں، جیسے جیسے ہمیں وہ چلا رہے ہیں ہم چلے جا رہے ہیں، آپ کی مرضی ہو یا نہ ہو، سب لوگ اسی ٹریک کے اوپر ہیں۔ یہاں پر میں ایک چیز ایڈ کر دوں، وہ یہ کہ میرے پاس تو کمنٹ آ جاتا ہے کہ آپ کا جو چہرہ ہے اس کے مطابق آپ اسلام پہ تو بات بالکل بھی مت کیا کریں، معلومات مت دیا کریں، شیئر مت کیا کریں، تو میں یہاں پہ رک جاتا ہوں تاکہ مجھے فیڈ بیک ملے۔ آپ لوگوں کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں مجھے تو کہہ دیتے ہیں سیدھا سیدھا کہ آپ ایک کام کریں، اگر آپ کو واقعی میں اسلام سے پیار ہے تو یہ سب کچھ بند کر دیجئے اور 4 مہینے کی تبلیغ پہ چلے جائیں، خدمت کریں، محنت کریں، اور یہ تمام چیزیں ہوں گی، اسلام پھیلائیں۔ ٹھیک ہے، چلے جاتا ہوں، لیکن میں جانے سے پہلے مجھے وہ عالم بتا دیجئے، وہ تمام علماء اکٹھے کر دیجئے جن سے ہم کہیں کہ ہم اس راستے پہ چل رہے ہیں، یہ تمام معاملات جو میں نے آپ سے اس ویڈیو میں شیئر کیے، ہم فیس کر رہے ہیں، اس کو ہمیں اس کا حل دیجئے۔ میں نہیں کرتا ریسرچ اس کے اوپر، میں نہیں کرتا کام اس کے اوپر، میں روک دیتا ہوں۔ میرے پاس کام بہت ہے، اور کام بہت ہے میرے پاس۔ ہمارے پاس جو ہمارا اصل ٹاپک ہے انٹرنیشنل ریلیشن کا، ہم اس سے بات کر لیں گے، مگر میں ان عالموں سے کہوں گا کہ مجھے آئیے، سامنے آئیے، کسی بھی طریقے سے آ جائیے، لیکن ہمیں اس کا حل دیں، کیونکہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ کیا حل ہے ان کے پاس؟ میں اپنا کام کر لیتا ہوں، میں اپنی ریسرچ کے اوپر ٹائم لگا لیتا ہوں،
لوگوں کو بھی اس کا فائدہ ہوتا ہے کیونکہ ہم لوگ بہت محنت سے رپورٹ بناتے ہیں لوگوں کے لیے، اور ہم اپنے علماء کرام کو بولیں گے کہ بالکل تبلیغ پر جان حاضر ہے، یہ تو اس سے تو میں بھی تبلیغ ہی ایکچولی میں بھی تبلیغ ہی کر رہا ہوں، میں بھی بتا رہا ہوں، یہ بھی اسلام کی خدمت ہے، سمجھنے والے کی آنکھ اگر ہے تو۔ اگر آپ اس کو تبلیغ نہیں مانتے تو پھر میں آپ سے کہوں گا کہ آئیے آگے آئیے اس معاملے میں وہاں چلا جاتا ہوں واپس، میں تو ہوئی وہاں پر، میں تو ہوئی انٹرنیشنل ریلیشن کا آدمی، میں تو ہوئی ورلڈ افیئر کا آدمی۔ آپ آئیے، دین کو بچائیے، اپنے لوگوں کو بچائیے، اسلام کو بچائیے، آگے آئیے۔ امید کرتا ہوں فائدہ ہوا ہوگا، میرا ساتھ دیں گے آپ لوگ، شیئر کریں گے اس ویڈیو کو۔ اللہ حافظ۔